बंदा मजबूत हो रहा है, हम उसको खींचना शुरू कर देते हैं, हम उसके ऐप टटोल के निकालते हैं, ये ऐसे नहीं करता, ये ऐसे नहीं करता, ये यूँ नहीं करता, इसकी तंजीम में ये खराबी है, ये मसला है, ये मसाइल है। ये नहीं देखते कि उसका असल काम क्या है, वो जा किस तरफ रहा है, उसकी मंजिल क्या है, नीचे से उसकी टांगे खींचे। यार मुझे समझ नहीं आती ये लोग मैच तो देखते क्यों हैं? हम क्या कर सकते हैं, हमारी हुकूमत तो कुछ कर नहीं रही, हम क्या करेंगे? ये हर बंदे की ज़ुबान पे ये बात है। तो मैं बताने लगा हूँ कुछ काम, 12 काम आपको बताऊँगा, 12 या 13 काम हम क्या कर सकते हैं। पहला काम हम ये कर सकते हैं, अपने फ़लस्तीनी भाइयों के लिए जो लोग डोनेशन इकट्ठी कर रहे हैं, मुसीबत में मेरा ख्याल है कोई भी नहीं, अगर किसी ने देना होगा तो वो मिल जाएंगे। जब हम मंजिल को चल पड़ते हैं रास्ते मिल जाते हैं। आप 5 दे दें, 10 दे दें, 2 रुपये दे दें, 100 दे दें, 1000 दे दें, जितनी आपकी, मुझे तो अपनी ज़मीन प्यारी है, मुझे अपनी गाड़ी प्यारी है, अपना ताल्लुक़ प्यारा है, लेकिन नहीं, जितनी तेरी हिम्मत है, जितना तू कर सकता है कर दे। क्या होगा मेरे 5 रुपए देने से? यही बात ज़हन में आएगी ना। क्या होगा मेरे 10 रुपए देने से? कुछ भी नहीं होगा। इतना तो होगा ना कि वो जो चिड़िया इब्राहिम अलैहिस्सलाम की आग बुझाने के लिए आती थी मुंह में कतरा पानी का लेकर, दर्जा तो उसको मिल रहा है ना। वो अम्मा जो अट्टी अपनी लेकर सर पे उठाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने आती थी, किसी ने कहा वो पूरी सल्तनत उसका रेट है और तू एक अट्टी लेकर आ गई है। उसने कहा मुझे पता है कि मैं खरीद नहीं सकती, लेकिन क़यामत वाले दिन जब ऐलान होगा बुलाओ यूसुफ के खरीदारों को, तो उसमें एक अम्मा का भी नाम आ जाएगा। तो जब क़यामत वाले दिन ऐलान होगा कि फ़लस्तीन की मदद करने वालों को बुलाएं, तो हो सकता है हम 5 रुपए देने वालों का भी नाम आ जाए। तो पहला काम हम ये करें, हम उनके लिए डोनेट करें, जो कोई कर रहा है उसको दें। नंबर 2, जो हो रहा है इसको नोट करें, अपने ज़हन में रखें, कौन क्या कर रहा है, कौन ये कहता है कि हम इतना खाना उनको मुयस्सर करेंगे इसराइल वालों को, कौन ये कह रहा है कि हम हर हाल में अपने इसराइलियों के साथ खड़े हैं। जो बाइडेन ने कहा उसमें इतनी हिम्मत है कि हम उसके साथ खड़े हैं, लेकिन हमारे में ये हिम्मत नहीं है कि हम ये कहें कि हम अपने फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं। उसने $100 बिलियन की इमदाद अपनी अमेरिकन हुकूमत से मांगी है, तो मुझे दें, मैंने इसराइलियों की हिमायत कर। $100 बिलियन। आप बताएं आपने क्या किया? ये 2-4 साल गुजरेंगे, हम सब भूल जाएंगे, कुछ हुआ ही नहीं था। हम फिर उनके साथ जाकर बैठेंगे, हम फिर ये कहेंगे वो तरक्की याफ्ता कौम है, हम फिर ये कहेंगे वो बड़े अच्छे लोग हैं, हम फिर ये कहेंगे नहीं देखें वो बड़े अमन पसंद है और मुसलमान मुतशद्दिद है। मुसलमान के नाम को बदनाम करने वालों को आज नोट करें, आज देखें, आज उनको अपने जहन में लिख लें, अगर बात याद नहीं रहती डायरी में नोट कर लें। तीसरा काम आप ये करें कि उनके प्रोडक्ट्स का मुकम्मल बाइकआउट करें। ये मैकडोनल्ड्स वाले जो है ना, ये इन्होंने उनकी खुराक की फराहमी का ऐलान किया, एक रात में इनको होश आ गई। अब कहते हैं बाइकआउट करने से क्या होगा? बड़ा कुछ होगा। कितने प्रोडक्ट्स जिनका उनके साथ बिल वास्ता या बिना वास्ता ताल्लुक है, सबका बाइकआउट करें, अपनी प्रोडक्ट्स को ऊपर लाएं। और क्या कर सकते हैं हम फ़लस्तीन के लोगों के साथ मुलाकात करें। मैं ये सोशल मीडिया की तवस्सुल से ये पैगाम दूंगा, जो बंदा जहाँ पे सुन रहा है। पाकिस्तान में मैंने देखा कि मेडिकल करने के लिए फ़लस्तीन से जवान यहाँ पे आए हुए हैं, आप उनसे मिलें, उनसे पूछें हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं, हम आपको क्या डोनेट करेंगे, क्या ज़रूरत है आपको हमारी। अपने आप को वहाँ पे जाके फर्दर इंडिविजुअल पेश करें, हम आपके लिए ये बताएं क्या करें, क्यों नहीं हम उनकी मदद कर सकते हैं। 5वें नंबर पे आप क्या करें, ये मुताला करें कि क्या हुआ था, असल मसला क्या था, ये फसाद कहाँ से शुरू हुआ था, ये इसराइली कब से बने, कैसे बने, क्यों बने, ये 80 लाख लोग कहाँ से आए, इनका क्या ताल्लुक है इस जगह से। आप जब ये मुताला करेंगे आप फिर भी हिस्सा डालेंगे। 6ठे नंबर पे आप ये करें, हम आज से जंगी महारत लें, तरीका सीखें,
یہ نہیں کہ ان کی باری ہے، کل کو ہم پہ بھی باری آ سکتی ہے۔ انڈیا ٹوٹ پڑے گا کشمیر پہ بھی، وہ ہم پہ بھی آ جائے گا۔ ہماری کیا حیثیت ہے؟ ہم تو کون سی طاقت رکھتے ہیں؟ ہمارا تو سب کچھ بک گیا، ہم مٹ گئے ہیں، ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ تو جنگی مہارت حاصل کریں، جدید اسلحہ چلانا سیکھیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ چوکوں چوراہوں پہ کھڑے ہو کے ڈکیتیاں شروع کر دیں، اپنے آپ کو بہتر کریں۔ 7ویں نمبر پہ آپ یہ کریں، ابھی جب امن ہو جائے تو امن ہو جانے کے بعد آپ کے پاس اگر اتنے پیسے ہیں تو آپ فلسطین تشریف لے جائیں، وہاں پہ جا کر وہ جو متاثرین ہیں ان کی مدد کریں، جس کے وہ 8-9 دن کا بچہ جس کا والدین دنیا سے چلا گیا، وہ بے یار و مددگار پڑا ہوا ہے، اس کو اٹھا کر اپنے ساتھ پاکستان لے آئے، یہاں پہ اس کو پالیے پوسیے، اس کی مدد کریے، اس کو تعلیم دلوائیے۔ اگر کچھ اور نہیں بھی کر سکتے تو اس سے معافی مانگ لیں کہ یار تیرا والدین شہید ہوا، ہم یہاں پہ بیٹھ کے موجے کر رہے تھے، یہاں پہ لوگ پس رہے تھے، مر رہے تھے، ہمیں میچ کی فکر تھی۔ یار مجھے سمجھ نہیں آتی یہ لوگ میچ کو دیکھتے کیوں ہیں؟ مسلمانوں کا تعلق کیا ہے میچ کے ساتھ؟ پتہ ہے، میں آپ کو بڑے دکھ سے ایک بات بتانا چاہتا ہوں، وہ حزب اللہ، وہ فلسطین کی ایک تنظیم ہے، انہوں نے کل ایک ویب سائٹ بنائی، اس پہ انہوں نے کہا آؤ جو لوگ زیارت کے لیے آنا چاہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے چند گھنٹوں میں ایران کے 15 لاکھ لوگوں نے اپنے آپ کو رجسٹر کروایا ہے کہ ہم جہاد کے لیے تیار ہیں۔ مجھے بتائیں پاکستان سے کتنے لوگوں نے اپنے آپ کو رجسٹر کروایا؟ جانا نہ جانا الگ بات ہے، حکومت اجازت دے یا نہ دے، میری ایمان کہاں پہ ہے، میرا جذبہ کہاں پہ ہے؟ 8ویں نمبر پر ایک دوسرے کو مضبوط بنائیں۔ آپ کو پتہ کفر، اب وہ ادھر اسرائیل میں اس نے آ کر امریکی وزیر خارجہ نے، میں خود اس کا بیان میں نے سنا، اس نے کہا میں ایک یہودی ہونے کے طور پہ آیا ہوں، صرف میں امریکہ کا وزیر خارجہ نہیں بلکہ میں ایک یہودی بھائی ہونے کے طور پہ آیا ہوں، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں ہر کچھ داؤ پہ لگا دوں گا، آپ کی مدد کروں گا، آپ کو میں ہرنے نہیں دوں گا۔ اس نے یہ کہا، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے اپنی معیشت بچائی، اپنی قوم کو بچایا؟ کچھ بھی نہیں ہوتا یار، ایک دفعہ نکلے تو صحیح، وہ ایک دوسرے کو مضبوط کرتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو کاٹتے ہیں۔ ایک بندہ مضبوط ہو رہے ہیں، ہم اس کو کھینچنا شروع کر دیتے ہیں، ہم اس کے ایپ ٹول کے نکالتے ہیں، یہ ایسے نہیں کرتا، یہ ایسے نہیں کرتا، یہ یوں نہیں کرتا، اس کی تنظیم میں یہ خرابی ہے، یہ مسئلہ ہے، یہ مسائل ہے، یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا اصل کام کیا ہے، وہ جا کس طرف رہا ہے، اس کی منزل کیا ہے، نیچے سے اس کی ٹانگیں کھینچیں۔ تو ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے مسلمان بھائی کو مضبوط کریں۔ 9ویں نمبر پہ ہم کیا کریں؟ ہنر سیکھیں۔ کس بات کا؟ کہ ہمارا کوئی بھی مسلمان بھائی کل کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے، کوئی بلڈنگ گرتی ہے، کوئی دھماکہ ہوتا ہے، ہم اس کی پہلے جو ہے وہ پہلے لوگوں میں کیا مدد کر سکتے ہیں؟ ہم اس کو فرسٹ ایڈ کیا دے سکتے ہیں؟ پٹی کر سکتے ہیں، اس کو ہاسپٹل پہنچا سکتے ہیں، ہم اس کے لیے کیا کام کر سکتے ہیں؟ یہ چلتے پھرتے ہم کام سیکھ سکتے ہیں، ہم یہ کریں۔ 10ویں نمبر پہ اسلامی تاریخ کا مطالعہ کریں، اسلام کے ساتھ اپنی ہمدردی پیدا کریں، درد پیدا کریں۔ 11ویں نمبر پر یہ بات بڑی مشکل ہے، ایک ایسا گناہ ہر بندہ اپنے آپ میں دیکھے، ایک ایسا گناہ جو انسان کو بڑا عزیز ہے، انسان کرتا بھی ہے، بس اس کی طویلیں نکالتا ہے، تو جی ہاتھ نکالتا ہے، یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہے۔ مثال کے طور پہ میں نماز نہیں پڑھتا تو میں کہوں بھائی آج فلسطینیوں کی مدد کے لیے اللہ میں سچی توبہ کرتا ہوں، میں آج کے بعد نماز پڑھوں۔ کوئی ایک ایسا گناہ جو آپ کو بڑا عزیز ہے، طویلیں آپ نکال دیں، طویلیں نکالنی چھوڑ دیں، اللہ سے توبہ کریں اس نیت سے کہ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کی مدد کر رہے ہیں۔ 12ویں نمبر پہ آپ کیا کریں؟ 1 دن کا، 2 دن کا، 3 دن کا، جتنے دن کا ہو سکے فلسطینی بھائیوں کی مدد کے لیے اللہ کے حضور ایک روزہ رکھیں۔ کر سکتے ہیں نا ہم یہ کام؟ ہمارے لیے مشکل تو نہیں ہے یہ کام کرنا، کر سکتے ہیں نا؟ ہمیں ہم بہانے نہ لگائیں، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، ہم یہ کام کر سکتے ہیں۔ 13ویں نمبر پہ ہم دعا تو کر سکتے ہیں، ابھی جمعے کے بعد بھی ہم دعا کریں گے، یا اللہ ہمارے فلسطینی بھائیوں کی مدد کر، تو ادھر ادھر کی بات نہ کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا، مجھے رہزن کی خبر نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے۔